تو یہ آپ جو پارٹ ہے اس کے ساتھ لازمن پاس سسٹم بھی ہوگا، ویسے تو لوگوں کو ہر ایک تو نہیں آ سکے گا اس پارٹ کے اندر، تو یہ ایک قسم کی وہ اپار چیز ہے جس میں نسلی امداد بھی اس میں کا عنصر ہے، جس میں آپ جو سفر اس کو لوگوں کے لیے آزاد ہے، اور یہ صرف اب یہاں پر میرے انداز میں یہاں پر صرف نہیں ہوتے گا کام، اس لیے ایک ایکسکلوزو زون یا ایک مخصوص زون بنائے جس میں ان کو یہ باہر لگا رہے ہیں، یہ ان کو اپنی حفاظت کے لیے اپنے مالی مفادات، اپنے اسٹریٹجک مفادات کے لیے ان کو اور ایسی جگہیں بنانی پڑے گی، اور وہ آپ جیسے انگریزوں وہاں پر گورے گوروں نے ساؤتھ افریقہ میں بلتستان بنائے تھے جن میں مختلف علاقوں میں افریقی نسل کے لوگوں کو مخصوص محدود کر دیا تھا، اور باقی علاقے جو تھے وہ وہاں پر خود رہتے تھے، تو یہ الٹا ہوگا، الٹا بلتستان ہوگا، یعنی وہ بلتستان جن میں چینی اور پاکستانی جو ہیں کارندے وہ رہیں گے، اور بلوچ جو ہیں وہ باقی باقی علاقوں میں رہیں گے، تو اس کی ہم بڑی پرزور مذمت کرتے ہیں کہ یہ بار کا، اور ہم تو پہلے دن سے سی پیک کی مخالفت کرتے رہے ہیں اور اپنی کرتے رہیں گے کہ یہ بلوچ کی مفاد نہیں ہے، یہ چین کا مفاد ہے اس میں، اور ان حاکموں کا مفاد ہے جو ان میں سے خود کے لیے پیسے کمائے ہیں۔ آپ تمام لوگوں کا شکریہ کہ آپ نے ہم کرٹک کی ہے، اور میں چاہتا ہوں، میں نے اپنی یہی کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ ساتھ ہوں گے۔ That was Meer Mohammad Ali Thakur, though he was not here with us physically, but his words are very appreciable and we are honored to hear him. We will now move on to our panel discussion. Our panelists today are Dr. Sabia Baloch, Dr. Manzoor Baloch, Sibghat Abdullah, Lala Wahab, and Deepakar Zaheri will be moderating the discussion. I would like to call our panelists and moderator to come on stage and begin the discussion. Thank you. Thank you.
کیمرہ لگایا پیچھے بیٹھ جانا صحیح کیمرہ لگایا پھر بیٹھ جانا ادھر ہی بیٹھ کیونکہ پیچھے کے لوگ نہیں دیکھتے ادھر بیٹھ آپ لوگ اپنا سٹنگ کچھ ڈسکس کریں گے ہمارے آج کے پینلسٹ لالا واب بلوچ جن کا تعلق کراچی سے ہے بلوچ جیتی کمیٹی میں کام کر رہے ہیں ہمارے دوسرے پینلسٹ سبغت اللہ شاہ صاحب بلوچ جیتی کمیٹی کے ایک اہم رکن ہیں اب گوادر اب گرد نوا کی سیاست میں ان کا ایک اہم کردار ہے ہمارے تیسرے پینلسٹ ڈاکٹر صبیہ بلوچ صاحبہ جو بلوچ جے پی کمیٹی کے اہم رکن ہیں تو اپنے پینل ڈسکشن کا آغاز کرتے ہیں شاہ صاحب میرا پہلا سوال آپ سے ہوگا کہ گوادر فینسنگ کے بارے میں ہمیں آپ تفصیلی آگاہی دیں کہ گوادر فینسنگ کیا ہے یہ پروجیکٹ کب کیسے اور کیوں شروع کیا گیا اس کی ضرورت کیوں پیش آئی اور پھر